अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, मेरा नाम है फलक जाहिद और आप सबको मेरे चैनल पर खुश आमदीद। दूर से गर्दो गुबार उड़ता देखकर सभी चौकस हो गए थे। उनमें से एक ने फ़ौरन कहा, हो ना हो ये जो भी सवार है मोहम्मद की कुछ खबर लेकर ज़रूर आया है। जब गर्दो गुबार कुछ छटा और कुछ देखना वाजिया हुआ तो उन्होंने देखा एक ऊँट पर कोई सवार तेज़ रफ्तारी से चला आ रहा है। करीब आने पर जब उसका चेहरा वाजिया हुआ तो वो आपस में कहने लगे, ये तो हज्जाज बिन इल्लात हैं, उन्हें ज़रूर कुछ खबर होगी। अब वो सब बेताबी से उसके करीब आने का इंतज़ार करने लगे और रास्ते में आ खड़े हुए। ये सब मक्का के मुशरिक थे। जब से उन्हें यह खबर मिली थी कि मुसलमानों ने यहूद के गढ़ खैबर पर लश्कर कशी की है, वो मक्का से निकलकर सनैतुल बैज़ा के मकाम पर आ ठहरते और रास्ते में आने जाने वाले हर शख्स और काफ़िले को रोककर उससे खबरें पूछा करते थे और वापस जाकर लोगों को आगाह करते थे। अब भी वो इसी सिलसिले में यहाँ मौजूद थे कि उन्हें हज्जाज बिन इल्लात आता हुआ नज़र आया। उनकी इस बेताबी का सबब ये था कि खैबर हजाज के तमाम शहरों के मुकाबले में बहुत सरसब्ज़ और आबाद शहर था। वहाँ के यहूदी भी बड़ी क़ुव्वत और दौलत के मालिक थे और मक्का वालों का ख्याल था कि उसकी फ़तह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बस से बाहर है। हज्जाज ने उन्हें देखकर ऊँट को आहिस्ता कर लिया और उनके करीब आ रुका। वो सब उसके गिर्द जमा हो गए और कहने लगे, ए हज्जाज, हमने सुना है कि काते ने खैबर पर हमला कर दिया है, क्या ये खबर सच है? मुशरिकीन मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काते का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे क्योंकि वो समझते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नए दीन के ज़रिए भाई को भाई से, बेटे को बाप से और बीवी को शोहर से जुदा कर दिया है। हज्जाज ने कहा, बेशक यही किस्सा है, मैंने भी ये खबर सुन रखी है। एक काफर इस्तेहज़ा करते हुए हैरत भरे लहजे में बोला, वो तो यहूदियों का बड़ा आबाद और ज़रखेज़ इलाका है, फिर यहूदी भी बड़े चालाक और दौलतमंद हैं। हमें समझ नहीं आता कि काते को किसने मशवरा दिया कि खैबर पर चढ़ाई कर दे। खैबर का फ़तह होना उससे दुश्वार है। हज्जाज ने इस पर उन्हें शांत करते हुए कहा, लेकिन तुम बेफिक्र रहो, मेरे पास ऐसी खबर है कि सुनकर तुम खुश हो जाओगे। यह सुनना था कि वो सब हज्जाज के ऊँट के गिर्द हजूम लगाकर खड़े हो गए और बेताबी से चिल्लाए, ए हज्जाज, तुझे खुदा का वास्ता, जल्द वो खबर हमसे बयान कर। हज्जाज ने कहना शुरू किया, तुम लोग अपने कहने में सच्चे हो। बेशक खैबर का फ़तह करना मोहम्मद और उसके साथियों पर दुश्वार है। उन्हें उस मुअरके में शिकस्त हुई और उनके सभी साथी मारे गए। खुद उन्हें कैदी बना लिया गया है। अब यहूद का कहना है कि वो मोहम्मद को कुरैश के पास मक्का भेजेंगे ताकि वो अपने मकतूलीन के मुआवजे में मोहम्मद के साथ जो चाहें सलूक करें। हज्जाज का इतना कहना था कि एक तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा हो गया। सभी शोर व गुल मचाते और मुसरत से नारे लगाते हुए मक्का को दौड़ पड़े। जब वो मक्का में दाखिल हुए तो लोगों से कहने लगे, मोहम्मद को खैबर में शिकस्त हो गई, जल्द उन्हें तुम्हारे पास लाया जाएगा, फिर तुम उन्हें कत्ल करना। लोग उनके गिर्द खड़े हो गए और पूछने लगे, लेकिन इस खबर को तुम तक पहुँचाने वाला कौन है? कौन जाने इस खबर में सदाकत भी है या नहीं। इस पर उन्होंने हज्जाज की तरफ इशारा करते हुए बताया, हमें हज्जाज ने इस खबर से आगाह किया और ये वहीं से आ रहे हैं। हज्जाज भी उनके पीछे पीछे मक्का चला आया था। लोगों ने उसे देखा तो उसके गिर्द घेरा बनाकर खड़े हो गए। हज्जाज ने सबको मुखातिब करते हुए कहा, ए कुरैश, मैंने जो बयान किया है वो सच है। अब तुम लोग मेरी बात तवज्जो से सुनो। मक्का में मेरा बहुत सा माल पड़ा है और अक्सर हिस्सा मेरी बीवी के पास भी है। तुम्हारे चंद सौदागरों के पास भी मेरा काफ़ी मुतफरिक माल मौजूद है। तुम सब जल्द अज जल्द मेरा माल जमा कराने में मेरी मदद करो। फिर मैं जल्द खैबर को जाने वाला हूँ ताकि उनसे बातचीत करके सस्ते दामों मोहम्मद का माल जो यहूद के हाथ लग चुका है ख़रीद लूँ। मुशरिकीन मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खाइफ थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना सबसे बड़ा दुश्मन करार देते थे। अब जो ये गैर मुतवक्का खबर सुनी तो जोशो जज्बे से भर गए और अपने सब काम छोड़कर हज्जाज के काम में लग गए। इस दौरान हज्जाज ने अपनी बीवी उम्मे शिबा बिनते अबी तलहा का रुख किया और उससे कहने लगा, मैं अभी खैबर को जाने वाला हूँ, तेरे पास मेरा जिस कदर माल मौजूद है वो सब मेरे हवाले कर दे, मैं खैबर जाकर काफ़ी माल ख़रीदूँगा। उसने जो ये सुना तो अपने कब्ज़े में जितना माल था सब का सब उसके हवाले कर दिया। हज्जाज ने मक्का में एक जगह ताजराना वज़ा का खैमा लगा लिया था, वहीं अपना माल लाकर जमा करना शुरू कर दिया। मक्का के जिन ताजरों के पास उसकी रकमें मौजूद थीं
وہ بھی اس کے پاس آ کر رقمیں ادا کرنے لگے۔ اس ترکیب سے بہت جلد حجاج کا سارا مال مکہ والوں نے اس کے پاس لا کر جمع کر دیا۔ اس عرصہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکست اور قیدی بنائے جانے کی خبر ہر سو پھیل چکی تھی اور ہر کافر اور مشرک شاداں و فرحاں نظر آتا تھا۔ عباس بن عبد المطلب تک بھی یہ خبر پہنچ چکی تھی۔ وہ اس کے پاس چلے آئے اور ڈپٹ کر کہنے لگے، اے حجاج، یہ کیا خبر تو بیان کرتا پھر رہا ہے؟ حجاج نے عباس کو دیکھا تو خوشگوار لہجے میں کہا، اے عباس، تم دیکھ رہے ہو کہ اس وقت میں اپنا مال جمع کرنے میں مصروف ہوں۔ جب میں مکہ سے جانے لگوں گا تب تم مجھ سے خلوت میں مل لینا۔ عباس اس پر خاموش ہو گئے اور اسے سخت نگاہوں سے گھور کر واپس چلے گئے۔ جب حجاج نے اپنا سارا مال اطمینان سے جمع کر لیا اور اگلی صبح مکہ سے رخصتی کا اعلان کیا تو اس رات عباس اس کے خیمے میں چلے آئے۔ ہاں حجاج، اب بتا، تیری اس بکواس کا آخر کیا سبب ہے اور تو مجھ سے خلوت میں ملاقات کا تمنائی کیوں تھا؟ حجاج انہیں دیکھ کر سنبھل گیا، پھر انہیں نشست پر بٹھا کر رازداری سے گویا ہوا، مجھ سے وعدہ کر کہ جو بات بھی تجھ سے کہوں گا تو اسے 3 دن تک کسی پر ظاہر نہ کرے گا۔ عباس نے جو یہ سنا تو اس طرح حجاج کو گھورنے لگے جیسے اس کا دماغ چل جانے کا شبہ ہو گیا ہو۔ آخر اس رازداری سے تو چاہتا کیا ہے؟ جو بات ہے سچ سچ کیوں نہیں بتا دیتا؟ حجاج نے کہا، دیکھ عباس، بات دراصل یہ ہے کہ تو رسول اللہ کا چچا ہے اور میں یہ بات صرف تجھی سے کرنا چاہتا ہوں۔ بس اس شرط پر تجھے قائم رہنا پڑے گا کہ 3 دن تک کسی پر میری بات ظاہر نہ کرنا۔ اس کے بعد تجھے اختیار ہوگا، جس سے چاہے شوق سے کہہ دینا۔ ٹھیک ہے، میں وعدہ کرتا ہوں۔ اب بتا تو کہنا کیا چاہتا ہے؟ عباس نے اس کی پہیلیوں سے عاجز آ کر رازداری کا وعدہ کر لیا۔ بات دراصل وہ نہیں جس پر مکہ والے خوش و خرم ہیں، بلکہ بات دراصل کچھ اور ہے، حجاج نے کہنا شروع کیا۔ اس پر عباس بھڑک کر بولے، اپنی یہ پہیلیاں بند کر اور جو معاملہ ہے صاف صاف کہہ۔ حجاج نے کہا، اے عباس، میں تیرے بھتیجے کو اس حال میں چھوڑ کر آیا ہوں کہ وہ خیبر کے بادشاہ کی بیٹی صفیہ کو اپنی زوجیت میں لے آیا ہے اور تمام خیبر بھی ان کے اصحاب نے فتح کر لیا ہے۔ عباس کو اس بیان پر سخت حیرت نے آ لیا۔ کہنے لگے، اے حجاج، یہ تو کیا کہہ رہا ہے؟ حجاج نے کہا، خدا کی قسم، میں جھوٹ نہیں بک رہا۔ میں نے تیرے بھتیجے کا دین قبول کر لیا ہے اور اب میں اس کا پیروکار ہو گیا ہوں۔ حجاج نے اپنا اسلام ان پر ظاہر کر دیا۔ عباس کچھ دیر تک حیران رہے، پھر سخت لہجے میں بولے، پھر مکہ والوں سے تو نے کیا نازیبا باتیں کی اور کیوں؟ وہ تو میں نے اپنے مال کی وصولی کے لیے یہ ہیلا اپنایا تھا تاکہ جلد سے جلد اسے سمیٹ سکوں۔ اگر میں آتے ہی سچ بات کہہ دیتا تو اپنے مال سے ہاتھ دھو بیٹھتا۔ اب میں اپنا سب مال لے کر اطمینان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا سکتا ہوں۔ حجاج نے اپنا مال دکھاتے ہوئے بتایا، پھر لجاجت سے درخواست گزار ہوا، لیکن تو یہ بات 3 دن سے پہلے کسی سے بھی نہ کہے گا، ورنہ قریش کے لوگ میرے تعاقب میں لگ جائیں گے اور میرا مال چھیننے کی کوشش کریں گے۔ 3 دن بعد میں ان کی دسترس سے کافی دور نکل چکا ہوں گا، تب تو شوق سے ان پر سچ ظاہر کر دینا۔ عباس نے رازداری کا وعدہ کر لیا اور مطمئن ہو کر اس کے خیمے سے نکل گئے۔ اگلے روز حجاج نے اپنا مال سواری کے جانوروں پر لدوا کر مدینے کا رخ کیا۔ اس دوران عباس نے مکمل خاموشی اختیار کی اور اس سارے معاملے سے لا تعلق رہے۔ حسب وعدہ جب 3 دن گزر چکے تو عباس نے اپنا حلہ نکال کر پہنا جو وہ خاص مواقع پر پہنتے تھے اور ہاتھ میں ایک عصا تھام کر کعبہ چلے آئے۔ قریش والوں نے جب عباس کو اس اہتمام سے کعبہ کا طواف کرتا پایا تو حیران ہو کر کہنے لگے، اے ابو الفضل، یہ ہم تجھے کس حال میں پاتے ہیں؟ عباس کو اسی بات کا انتظار تھا۔ وہ ان کی طرف متوجہ ہوئے اور انکشاف انگیز لہجے میں فرمایا، تم جس خدا کی قسم کھاتے ہو اس کے واسطے سے کہتا ہوں کہ محمد نے خیبر فتح کر لیا ہے اور اب یہود کا تمام مال و اسباب ان کے قبضے میں آ چکا ہے۔ خیبر کے بادشاہ کی بیٹی بھی ان کے نکاح میں آ گئی ہے اور اسی خوشی میں یہ لباس میں نے آج پہنا ہے۔ اس پر ایک قریشی جوان نے دل جلے لہجے میں کہا، یہ تو نے حد کر دی، لگتا ہے بھتیجے کی شکست اور قید نے تیرا دماغ خراب کر دیا ہے۔ اس پر سب ہنسنے اور مذاق اڑانے لگے۔ ان کے خیال میں تو مسلمانوں کو خیبر میں بدترین شکست ہو گئی تھی۔ ایسے میں عباس کی یہ بات ان کی تفریح طبع کا سبب تھی۔ ان قریب تمہیں اصل حقیقت کا علم ہو جائے گا۔ عباس بے نیازی سے اتنا کہہ کر دوبارہ طواف میں مصروف ہو گئے۔
عباس کا یہ رویہ ان سب کو شکوک میں مبتلا کر گیا۔ ایک شخص ہیجان کے عالم میں پوچھنے لگا، آخر یہ خبر تجھے کس نے دی؟ عباس نے بڑے سکون سے جواب دیا، اسی شخص نے جس نے تمہیں محمد کی شکست اور قید ہونے کی خبر سے آگاہ کیا تھا۔ وہ مسلمان ہو چکا ہے اور چاہتا تھا کہ مکہ میں موجود اپنا سارا مال جمع کر کے مدینے لے جا سکے۔ اس ہیلا سے اس نے اپنا مال بھی جمع کر لیا اور تمہیں وقتی خوشی بھی دے دی۔ اب تک وہ محمد سے جا ملا ہوگا۔ ہم اس بات کو کیسے مان لیں؟ وہ ابھی تک شک میں پڑے ہوئے تھے۔ ان کے ذہن حقیقت کا سامنا کرنے کو تیار نہ تھے۔ میں کہہ چکا ہوں کہ عنقریب تمہیں ساری حقیقت معلوم ہو جائے گی۔ عباس کا یہ سکون ان سب کو خبردار کرنے کے لیے کافی تھا۔ اب وہ سب بہت خفا ہوئے اور لگے حجاج کو لعنت ملامت کرنے۔ ان سب کی زبانوں پر ایک ہی فکرہ تھا، وہ دشمن خدا ہم سب کو بیوقوف بنا کر اپنا سب مال لے اڑا۔ خدا کی قسم اگر ہمیں تب خبر ہو جاتی تو اسے خوب مزہ چکھاتے۔ اب انہوں نے دوبارہ خیبر کے واقعات معلوم کرنے کی جستجو شروع کی۔ بہت جلد انہیں دیگر لوگوں سے یہود کی بدترین شکست اور مسلمانوں کی فتح کی خبر معلوم ہوئی تو ان کے دل جل کر کباب ہو گئے۔ وقتی طور پر جو خوشی انہیں حاصل ہوئی تھی اس سب کا مزہ جاتا رہا اور وہ بڑی بے کیفی کے عالم میں مکہ واپس آئے اور باقی افراد کو بھی اصل حقیقت سے آگاہ کیا۔ ناظرین کرام، یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو۔ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔